بسم اللہ الرحمن الرحیم. تختی نمبر 7 کا سبق کل شروع کیا تھا، آج انشاءاللہ پھر تختی نمبر 7 کو ہم پڑھیں گے. تختی نمبر 7، تختی نمبر 7، کھڑی حرکات، کھڑی حرکات، کھڑا زبر، کھڑی زیر اور الٹے پیش کو، کھڑی زیر اور الٹے پیش کو کھڑی حرکات کہتے ہیں. کھڑی حرکات حروف مدہ کی جگہ ہیں. کھڑا زبر الف مدہ، کھڑی زیر یا مدہ، اور الٹا پیش واو مدہ کی جگہ ہے. کھڑی حرکات اور حروف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. کھڑا زبر اور الٹے پیش والے را کو پر پڑھیں گے. کھڑی زیر والے را کو باریک پڑھیں گے. با کھڑا زبر با، با کھڑی زیر بھی، با الٹا پیش بو، با بی بو، کھڑا زبر یا، یا کھڑی زیر یا، یا الٹا پیش یو، یا الٹا پیش یو، یا ای یو، یا ای یو، را کھڑا زبر را، را کھڑا زبر را، را کھڑی زیر ری، را کھڑی زیر ری، را الٹا پیش رو، را الٹا پیش بو، را پیش مو، ما می مو، لام کھڑا زبر لا، لام کھڑی زیر لی، لام الٹا پیش لو، لا لی لو، واو کھڑا زبر وا، واو کھڑی زیر وی، واو الٹا پیش وو، واو ای وو، واو ای وو، نون کھڑا زبر نا، نون کھڑی زیر نی، نون الٹا پیش نو، نون الٹا پیش نو، نا نی حمزہ کھڑا زبر آ، حمزہ کھڑی زیر ای، حمزہ الٹا پیش او، آ ای او، عین کھڑا زبر آ، عین کھڑی زیر ای، عین الٹا پیش او، کھڑی زیر حی، حا الٹا پیش حو، حا حی حو، غین کھڑا زبر غا، غین کھڑی زیر غی، غین الٹا پیش غو، غا غی کھڑا زبر خو، خو کھڑی زیر خی، خو الٹا پیش خو، خو خی خو، تا کھڑا زبر تا، تا کھڑی زیر تی، تا الٹا پیش تو، تا الٹا پیش تو،
جيم خدا زبر جا جيم خدا زبر جا جيم خدی زیر جی جيم خدا زبر جا دال خدا زبر دا دال الٹا پیش دو زال کھڑا زبر دا زال کھڑی زیر زی زال الٹا پیش دو زا کھڑا زبر زا زا کھڑی زیر زی زا الٹا پہ زو زا زی زو سین کھڑا زبر سا سین کھڑی زیر سی سین الٹا پہ زو سا سی سو سا سی سو شین کھڑا زبر شا شین کھڑا زبر شا شین کھڑی زیر شی شین کھڑی زیر شی شین الٹا پیش شو شین الٹا پیش شو سا سی شو سا سی شو سواد کھڑا زبر سا سواد کھڑا زبر سا سواد کھڑی زیر سی سواد الٹا پے سو سواد الٹا پے سو سا سی سو سا سی سو واد کھڑا زبر غا واد کھڑا زبر غا واد کھڑی زیر غی واد کھڑی زیر غی واد الٹا پے غو واد الٹا پے غو طا کھڑا زبر طا طا کھڑی زیر طی طا کھڑی زیر طی طا الٹا پیش طو طا الٹا پیش طو طا طی طو طا طی طو ضا کھڑا زبر ضا ضا کھڑا زبر ضا ضا کھڑی زیر زی ضا کھڑی زیر زی ضا الٹا پیش ضو فاخرا زبر فا فاخرا زبر فا فا الٹا پیش فو فا فی فو فا فی فو قاف کھڑا زبر قا قاف کھڑی زیر قی قاف الٹا پیش قو قاف الٹا پیش قو قاقی قو قاقی قو قاف کھڑا زبر کا قاف کھڑا زبر کا قاف کھڑی زیر کی قاف کھڑی زیر کی قاف الٹا پیش قو قاف الٹا پیش قو قاقی قو یہ ہم نے کھڑی حرکات کو ہجے پڑھ لیا اب رواں پڑھیں گے با بی بو با بی بو یا یی یو یا یی یو را ری رو را ری رو ما می مو ما
ا او ا ه ي هو ه ي هو ع ي عو ع ح ح ي ح غ غ غ خ خ خ ت ت ت ت ت س س س ج ج ج ج ج د د د زازيزو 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 ساسيسو ساسيسو شاشيشو شاشيشو صاصيصو الحمدللہ ساتویں تختی ہماری مکمل ہو گئی ہے بس اس میں یہ خیال رکھنا ہے کہ تینوں کو کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش تینوں کو برابر کھینچنا ہے کسی کو کم کسی کو زیادہ نہیں کھینچنا جیسے ہم نے ہجے میں بھی پڑھا اور روا میں بھی پڑھا اسی طرح پڑھنا ہے دوسرا تلفظ کا خیال رکھنا ہے حمزہ اور عین میں فرق کرنا ہے آ ای او ع ی عو ح اور ہ میں فرق کرنا ہے ط اور تا میں اسی طرح دیگر جتنے بھی آپس میں جن کی آوازیں ملتی ہیں ان میں فرق کرنا ہے موٹے کو موٹا پڑھنا پتلے کو پتلا پڑھنا ہے اللہ پاک ہم سب کو ساری دنیا کے سارے مسلمانوں کو اپنا پاک کلام سن سمجھ کر پڑھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین